امیر اہل سنت کی بارگاہ میں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. ضیاء کوٹ سے محمد سلیمان مصباحی. بس آپ کی بارگاہ میں قرضی ہے. ہمارے پنجابی میں کسی صوفی بزرگ کا ایک شعر ہے کہ جیڑی مہندی رنگ نہ دیوے کیے اس دا لانا، جیڑی مہندی رنگ نہ دیوے کیے اس دا لانا، سونے ملن ہزاراں پر اساں نہیں یار وٹانا. بس دعا فرما دیں یار کے دروازے پہ زندہ رہیں اور یار کے دروازے پہ موت آئے. سبحان اللہ، آمین. یہ جو یار بدلنے والا معاملہ ہے نا، اللہ اس سے بچا لے. ماشاءاللہ ماشاءاللہ، آپ کی آواز سن کر ہی سبحان اللہ کی آواز میری توجہ گئی. اللہ آپ کے علم و عمل میں برکتیں دے. آپ کے کلپ میں نے سنے ہیں، ماشاءاللہ بارک اللہ فیکم. اللہ مزید فضیل ثم مزید. صاحب نے دعا فرمانی ہے کہ اللہ غرور و تکبر سے بچا. آمین آمین. اور اللہ استقامت دے، اللہ آنکھوں کو، اللہ دل کو پاکیزگی دے. آمین. اللہ مال کی محبت سے بچائے. آمین. اللہ اپنے اور اپنے محبوب کی محبت عطا فرمائے. آمین. اللہ آپ کے عجز و انکسار میں بھی برکت عطا فرمائے.